बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन व सामीन, आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। एक डेमोक्रेटिक पार्टी मुसलमानों के खिलाफ है, दूसरी डीपी में सहाफ़ी और दानिश्वर हैं। ये लोग इस्लामी पार्टी यानी IRP का साथ देते हैं। जमीला राजी ने पूछा, ईरान की हुकूमत यकीनन IRP का साथ दे रही होगी और हम भी उनका साथ देने जा रहे हैं। वहाँ हम फ़िरक़ों से बालातर होकर सिर्फ इस्लाम का बोल बाला करना चाहते हैं। वहाँ हर हाल में मुसलमानों का गलबा और इस्लामी हुकूमत चाहते हैं, इसलिए हर तरह IRP को इमदाद पहुँचा रहे हैं। मैंने कहा, हमें जनाब अली असदुल्ला तबरेज़ी से हिदायत मिल चुकी हैं। यह मालूम करके बड़ा अफसोस हुआ है कि पाकिस्तान के बाज़ इलाकों में जो फ्यून, चर्स और हीरोइन तैयार होती है वो अफ़गानिस्तान के रास्ते स्मगल होकर ताजिकिस्तान जाती है। ऐसा बड़े ममालिक की साजिशों से हो रहा है। वो चाहते हैं कि ताजिक मुसलमान ऐसे नशे के आदी हो जाएं और उनके अंदर इस्लामी जिहाद का जज्बा कमज़ोर पड़ जाए। मैं जमीला के साथ ऐसे दुश्मनों की गर्दनें दबोचने जा रहा हूँ। हम बड़ी देर तक ताजिकिस्तान के बारे में गुफ्तगू करते रहे। दूर बैठकर गुफ्तगू करना और बात है। इंसान हो या कोई मुल्क, उसके अंदर घुसने से सही और अंदरूनी मालूमात हासिल होती हैं। हम दूसरी सुबह तेहरान से एक खुसूसी तैयारे में परवाज़ करके ताजिकिस्तान के दारुल सल्तनत दोशंबे पहुंच गए। इस मुल्क में ईंधन की इतनी कमी है कि बाकायदा हवाई जहाज़ की सर्विस नहीं है। मुख्तलिफ ममालिक के तैयारे फाजिल ईंधन के साथ प्रवास करके वहां आते और जाते हैं। एयरपोर्ट पर मुसाफिर औरतों, मर्दों, बच्चों और बूढ़ों का हुजूम रहता है। वहाँ की खाना जंगी ने जिंदगी अजीरन कर रखी है। बेशतर खानदान भूखा मरने से पहले अपनी ज़मीन जायदाद औने पौने बेचकर वहाँ से नकल मकानी कर रहे हैं। मुल्की एयर सर्विस के तैयारों में सिर्फ इतना ही ईंधन होता है कि वो घंटे 2 घंटे से ज़्यादा परवाज़ नहीं कर पाते, इसलिए वो सिर्फ उज़्बेकिस्तान और तुर्कमानिस्तान तक परवाज़ करते हैं। अफ़गानिस्तान भी आधे घंटे की मुसाफत पर है, लेकिन वहाँ भी खाना जंगी है, इसलिए ताजिक मुसलमान मुहाजिरीन उधर का रुख नहीं करते। कुछ अरसा कबल पाकिस्तानी एयरलाइन ने ताजिकिस्तान के लिए परवाज़ शुरू की है, इसलिए अब पाकिस्तान के बड़े शहरों में उज़्बेक और ताजिक मुसलमान कसरत से देखे जा रहे हैं। हमारे लिए होटल के 2 कमरे मखसूस थे। उस होटल की एक कार हमें लेने एयरपोर्ट आई थी। हमने उसमें बैठकर दोशंबे की शाहराहों से गुजरते हुए देखा। ट्रैफिक बराए नाम थी। फुटपाथ पर चलने वाले सहमे सहमे से दिखाई दे रहे थे। दुकानों के शटर और दरवाजे अध खुले थे कि अचानक कहीं से फायरिंग हो तो बाकी आधी दुकान फौरन बंद करने में आसानी रहे। वो इलाका बहुत खूबसूरत है। पहाड़ों पर जहां बर्फ नजर नहीं आती वहां हरियाली दिखाई देती थी। शहर में रंगारंग फूलों के कई बाग थे, लेकिन गोलियों की बौछार और बारूद के धमाकों ने कुदरती हुस्न को किसी कदर मैला कर दिया था। मर्द कदावर और सेहतमंद थे, औरतें भी सुर्ख व सफ़ेद गुलाब की तरह खिली हुई थीं। वहाँ की साफ आबो हवा इंसान को तरोताज़ा रखती थी, मगर बुरे हालात वहाँ की ताजगी को गहना देते थे। हम होटल पहुँचे। वहाँ के अहाते में बरामदे और बालकनी में मकामी बाशिंदे काफ़ी तादाद में थे। वो फर्श पर चटाइयाँ बिछाकर छोटी छोटी दुकानें लगाए हुए थे। होटल में आने वाले गैर मुल्कियों को अपने मुल्क का सामान फरोख्त करते थे। घड़ियाँ, रेडियो, रिकॉर्डर, टॉर्च, चार्जर, जूसर, कीमती पत्थर और रेशमी कपड़े सस्ते दामों पेश करते थे। वहाँ ईमानदार भी थे और बेईमान भी। कुछ नौसरबाज ताश के पत्ते लिए बैठे थे और 5 के 10 और 10 के 50 रूबल या डॉलर जीतने का लालच देकर मुसाफरों और सयाहों को लूट लेते थे। हसीन और खुशअदा औरतें भी थीं। वो जिस अंदाज में खुद को पेश करती थीं, उसे जाहिर होता था कि वो पेशावर तवाइफे नहीं हैं। एक हसीन औरत मेरे पास आई। उसने कहा, 1 रात के $10 और अगर अपने साथ अपने मुल्क ले जाओ तो $1 भी नहीं चाहिए। वहाँ कनीज बनाकर रख लो और 3 वक्त की रोटियां और तन ढांपने को कपड़ा देते रहो। उस औरत की पेशकश से जाहिर हो गया कि वहाँ अवाम कितने गरीब हैं। वहाँ मुसलसल जारी रहने वाली खाना जंगी ने उनसे शराफत और इज्जत से जीने के हुकूक छीन लिए हैं। वहाँ फ़ारसी और रूसी ज़ुबानें बोली जाती हैं। जमीला सिर्फ अरबी, अंग्रेज़ी और फ़ारसी समझती और बोलती थी। होटल का एक कमरा उसके नाम से मखसूस था, दूसरा कमरा F अली के नाम से था। मैंने अपने नाम को वाज़े नहीं किया था।
وہاں کا ملازم ہمارا سامان اٹھا کر جمیلہ کے ساتھ تیسری منزل پر چلا گیا تھا۔ میں نے اس حسین عورت سے پوچھا، کیا $10 میں تمہارا گزارا ہو جاتا ہے؟ وہ بولی، گزارا نہیں ہوتا، اس لیے تو یہ ملک چھوڑ کر تمہارے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ میرے بوڑھے ماں باپ ہیں اور ایک بڑی بہن ہے، وہ بھی میری طرح راتیں کالی کرتی ہے۔ وہ بوڑھے والدین کو سنبھال لے گی، مگر میں اس پیشے سے بہت گھبراتی ہوں، رات بھر شرم سے مرتی ہوں۔ صبح خود کو سمجھاتی ہوں کہ جینے کے لیے کسی طرح اجنبی لوگوں کی صحبت کا عادی بننا ہی پڑے گا، اور کوئی راستہ سجھائی نہیں دیتا ہے۔ میں نے اسے $1000 کا نوٹ دے کر کہا، اسے رکھو اور اس رقم میں جتنی راتیں عزت سے اپنے گھر میں گزار سکتی ہو گزارو۔ میں دعا کروں گا کہ اس ملک میں اسلامی جمہوریت قائم ہو اور ہر عورت عزت و آبرو سے زندگی گزارے۔ وہ حیرانی اور بے یقینی سے 1000 کے نوٹ کو دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا، یہ اصلی نوٹ ہے، جاؤ اسے کیش کرا کے آزما لو اور کبھی کبھی مجھ سے ملتی رہا کرو۔ وہ دوڑتی ہوئی ہوٹل کے اس کاؤنٹر پر گئی جہاں کرنسی تبدیل ہوا کرتی تھی۔ اسے فوراً ہی $1 کے عوض روبل مل گئے۔ وہ حیرت اور مسرت سے دوڑتی ہوئی آئی تو میں نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے۔ وہ میرے پاس آتے ہی مجھ سے لپٹ کر رونے لگی۔ ہم کسی کو تمام عمر مصیبتوں سے بچا نہیں سکتے اور نہ ہی کسی کو زندگی بھر کی خوشیاں دے سکتے ہیں۔ غم ہو یا خوشی، یہ آنی جانی چیزیں ہیں۔ ایسے میں ہم کسی کو 2-4 دن کی خوشیاں دیتے ہیں تو اپنے اندر ایک روحانی خوشی محسوس کرتے ہیں۔ میں بھی یہی محسوس کرتے ہوئے عہد کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے جس حد تک توفیق دے گا، میں اس حد تک اس ملک کی بدحالی اور سیاسی بحران کو ختم کر کے یہاں سے جاؤں گا۔ میں نے اس کے آنسو پونچھ کر کہا، گھر جا کر آرام کرو، کل ملاقات ہوگی۔ وہ شکریہ ادا کرتے ہوئے جھک کر میرے پاؤں چھونا چاہتی تھی۔ میں نے اس کے دونوں بازوؤں کو پکڑ کر ایسا کرنے سے روک لیا اور کہا، گھر جاؤ اور خدا کا شکر ادا کرو، میری بیٹی تیسری منزل کے کمرے میں میرا انتظار کر رہی ہے، اب مجھے جانے دو اور تم بھی جاؤ۔ وہ سر جھکا کر ہوٹل کے باہر جانے لگی۔ میں اس کے خیالات کسی حد تک پہلے پڑھ کر معلوم کر چکا تھا کہ وہ واقعی اپنی موجودہ زندگی سے پریشان ہے اور کسی طرح اس ملک سے باہر جانا چاہتی ہے۔ اس بار میں پھر اس کے خیالات پڑھ کر معلوم کرنا چاہتا تھا کہ وہ کسی منشیات کا دھندا کرنے والے کو جانتی ہے یا نہیں۔ وہ اس سلسلے میں کچھ نہیں جانتی تھی، مگر اسے یہ معلوم تھا کہ اس ہوٹل کے ملازمین بہت کچھ جانتے ہیں اور کوئی گاہک اگر عورت شراب، چرس، ہیروئن یا اسلحہ حاصل کرنا چاہے تو اسے مطلوبہ اشیاء فراہم کر دیتے ہیں۔ ہوٹل کے باہر جاتے ہی ایک مسلح شخص نے اس حسینہ کا راستہ روک لیا، پھر کہا، شبینہ، تو ایک غیر ملکی کے سینے سے لگ کر آ رہی ہے۔ میں نے تجھے کرنسی والے کاؤنٹر کی طرف بھی جاتے ہوئے دیکھا، معاملہ کیا ہے؟ شبینہ نے کہا، وہ کوئی گاہک نہیں، ایک فرشتہ ہے۔ اس نے مجھے اتنی رقم دی ہے کہ میں 3 ماہ تک گھر میں بیٹھ کر اپنے والدین کے ساتھ گزارا کر سکتی ہوں۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، ہماری نظر اس پر ہے۔ وہ ایک حسین لڑکی کے ساتھ ایک پرائیویٹ ایرانی طیارے میں آیا ہے، یقیناً ایرانی جاسوس ہے اور یہاں IRP کے مسلمان مجاہدوں کو اسلحہ اور مالی امداد پہنچانے آیا ہے۔ میں سیاست کو نہیں جانتی، مجھے جانے دو۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، تمہاری طرح وہ بھی نہیں جانتا ہے کہ پچھلی رات کے اسٹریٹ وار میں ہم نے ڈیموکریٹک پارٹی کو یہاں سے بھگا دیا ہے اور اب شہر کے اس علاقے میں ہماری کمیونسٹ پارٹی کا قبضہ ہے۔ وہ تمہارا فرشتہ ایرانی ایجنٹ یہاں آ کر پھنس گیا ہے۔ شبینہ نے کہا، پھر تو یہ میرا فرض ہے کہ میں اپنے محسن کے پاس جاؤں اور پیش آنے والی مصیبتوں سے اسے آگاہ کروں۔ وہ پھر ہنستے ہوئے بولا، ضرور جاؤ، اسے خطرات سے آگاہ کر کے احسان کا بدلہ چکاؤ، مگر واپسی کا راستہ تو بند ہو چکا ہے۔ وہ اس علاقے سے تو کیا اس ہوٹل سے بھی باہر نہیں جا سکے گا۔ وہ میرے پاس آنے کے لیے پلٹ گئی، لیکن پیچھے 2 مسلح افراد کھڑے ہوئے تھے۔ ایک نے کہا، اب یہ ہمارا علاقہ ہے، تو ہمارے علاقے میں رہ کر ہمارے خلاف جاسوسی کرے گی اور اسے ہمارے ارادے بتائے گی، کیا زندگی سے بیزار ہو گئی ہے؟ دوسرے نے کہا، زندہ رہنا چاہتی ہے تو ہوٹل میں نہ جا، گھر چلی جا۔ آگے پیچھے راستہ رکا ہوا تھا، اگر میرے پاس آنا چاہتی تو وہ اسے گولی مار دیتے۔ اس نے وہیں سے چیخ کر مجھے خطرے سے آگاہ کرنا چاہا، مگر میں نے اسے چیخنے نہیں دیا۔ اس کی سوچ میں کہا، مجھے عقل سے کام لینا چاہیے، یہاں سے دور جا کر ہوٹل کے فون نمبر پر اپنے محسن سے رابطہ کر کے اسے کسی طرح مصیبت سے بچانا چاہیے۔ ان خیالات کے ساتھ میں نے اسے سر جھکا کر ہوٹل سے دور چلے جانے پر مجبور کر دیا۔ پھر تیسری منزل کے اس کمرے میں آیا جہاں جمیلہ تھی۔ میں نے اسے وہاں کے موجودہ حالات بتانے کے بعد کہا،
ہم یہاں ایئرپورٹ پہنچے تھے تو ہمارا ایرانی میزبان استقبال کے لیے نہیں آیا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ ہوٹل پہنچ کر فون کے ذریعے اس سے رابطہ کروں گا، تم اس کا فون نمبر ملاؤ۔ جمیلہ نے اپنے پرس میں سے میزبان کی تصویر نکال کر مجھے دیتے ہوئے کہا، ہم اس تصویر کے ذریعے اسے پہچاننے والے تھے، فون کرنے کی کیا ضرورت ہے، آپ دماغی رابطہ کریں۔ میں نے اسے تصویر لے کر دیکھی، اس کی آنکھوں میں جھانکا، پھر خیال خوانی کی پرواز کی۔ اس کے بعد دماغی طور پر حاضر ہو کر جمیلہ کو دیکھا۔ وہ بولی، کیا ہوا؟ میں نے افسردگی سے کہا، افسوس کا مقام ہے، بیچارہ میزبان اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ میں نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر ان مسلح افراد کی آوازوں اور لہجوں کو یاد کیا، پھر ایک کے اندر پہنچ گیا۔ وہ ایک جگہ بیٹھا کافی پی رہا تھا اور سگریٹ کے کش لگا رہا تھا۔ اس کے خیالات نے بتایا کہ یہاں کے مقامی باشندے فارسی بولتے ہیں، لیکن ایرانی باشندے اپنی جدید فارسی اور اپنے رہن سہن سے پہچان لیے جاتے ہیں۔ اس ہوٹل کے قریب ہی ایک مکان میں 2 ایرانی تھے۔ پچھلی رات کمیونسٹ پارٹی نے اس علاقے پر قبضہ کیا اور ان 2 ایرانیوں کو قتل کر دیا۔ ان کا جرم یہ تھا کہ وہ اس ملک میں مسلمانوں کی مدد کر رہے تھے۔ میں چاہتا تو اسے کافی کا کپ خالی کرنے کا موقع بھی نہ دیتا، اسے جہنم میں پہنچا دیتا، لیکن میں نے صبر کیا۔ ان سب کو تو جہنم میں جانا ہی تھا، بہتر یہ تھا کہ پہلے ان کے ارادے معلوم کر لیے جاتے۔ میں نے اس کے دوسرے مسلح ساتھی کے خیالات پڑھے۔ پتہ چلا کہ انہوں نے کامریڈ کمانڈر کو اطلاع دی ہے کہ ایک پرائیویٹ ایرانی طیارے سے ایک شخص ایک جوان لڑکی کے ساتھ آیا ہے۔ ہوٹل کے رجسٹر میں اس کا نام ایف علی اور لڑکی کا نام جمیلہ رازی ہے۔ وہ ہوٹل کے کمرہ نمبر 303 اور 304 میں ہیں۔ کامریڈ کمانڈر کی طرف سے جواب ملا تھا کہ وہ ابھی دوشنبے کے شمال کی طرف شہر وارزوب میں مصروف ہے۔ آج رات کو دوشنبے پہنچے گا تو ایف علی اور جمیلہ پر تشدد کر کے پوچھے گا کہ وہ یہاں IRP مجاہدین کی امداد کے لیے کتنی مالی امداد اور کتنا اسلحہ لے کر آئے ہیں، اور اسلحے سمیت دوسری امداد یہاں کب اور کہاں پہنچنے والی ہے۔ ہم جس ہوٹل میں تھے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا گیا تھا۔ تقریباً 15 مسلح افراد کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ وہ ہم پر نظر رکھیں اور ہمیں ہوٹل سے باہر نہ جانے دیں۔ میں ایک مسلح شخص کے دماغ پر قبضہ جما کر اسے ہوٹل کے کاؤنٹر پر لے گیا۔ وہاں اس نے میری مرضی کے مطابق کامریڈ کمانڈر کا موبائل فون نمبر ڈائل کیا، پھر رابطہ ہونے پر پوچھا، یہ فون پر کون بول رہا ہے؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا، تم کون ہو؟ اصولاً فون کرنے والے کو پہلے اپنا نام بتانا چاہیے۔ میرے معمول نے کہا، بھائی یہ تم کون سی بولی بول رہے ہو؟ مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے کتا بھونک رہا ہو۔ دوسری طرف سے بے تحاشا گالیاں دی گئیں۔ میں نے اپنے معمول سے ریسیور رکھوا کر اس کے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ وہ بوکھلا کر سوچنے لگا۔ میں ادھر لاؤنج میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ کافی پی رہا تھا، پھر ادھر کاؤنٹر کے پاس کیسے چلا آیا؟ میں نے اسے الجھنے کے لیے چھوڑ دیا، پھر خیال خوانی کی پرواز کرتے ہوئے کامریڈ کمانڈر کے اندر پہنچ گیا۔ وہ ایک بڑے سے مکان کے ایک کمرے میں آتش دان کے قریب بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے 2 افراد بیٹھے ہوئے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے، کیونکہ وہ ریسیور کان سے لگائے گالیاں دے رہا تھا۔ پھر اس نے فون بند کر کے کہا، پتہ نہیں کون پاگل کا بچہ تھا، مجھے وہ غصے میں آگے نہ بول سکا۔ اپنا موبائل فون صوفے پر پھینک کر اپنی جگہ پہلو بدلنے لگا۔ اس کی سوچ بتا رہی تھی کہ اس کے سامنے ایک صوفے پر جو شخص بیٹھا ہے اس کا نام نوروز خان ہے اور وہ علاقہ غیر سے ہے۔ دوسرا شخص ایک امریکی ایجنٹ نوبل ہائر تھا۔ اس نے کہا، کامریڈ، غصہ کرنے اور گالیاں دینے سے وہ فون پر تم سے بولنے والا نہیں مرے گا۔ اگر وہ سامنے ہوتا تو تم اسے گولی مار دیتے، غصہ تھوک دو۔ نوروز خان نے کہا، اپنے موبائل فون کا نمبر سب کو نہیں دینا چاہیے، کیا تم اسے آواز سے نہیں پہچان سکے؟ کمانڈر غصے کو ضبط کرتے ہوئے سوچنے لگا تو اسے یاد آیا وہ آواز اس کے ایک خاص ماتحت کی تھی جو دوشنبے میں ایف علی اور جمیلہ رازی کی نگرانی اپنے ساتھیوں کے ساتھ کر رہا تھا۔ اس نے فوراً ہی صوفے پر سے موبائل فون اٹھا کر ہوٹل کے کاؤنٹر کا نمبر ڈائل کیا اور رابطہ ہونے پر بولا، میں کامریڈ کمانڈر بول رہا ہوں، وہاں میرا ماتحت رالف وسکی ہے، اسے فوراً فون پر بلاؤ، کم آن ہری اپ۔ چند لمحوں کے بعد ایک ماتحت کی آواز سنائی دی۔ اس نے کہا، میں جیروف وسکی بول رہا ہوں، رالف وسکی باتھ روم میں گیا ہوا ہے، میرے لائق کوئی خدمت ہے کمانڈر؟ کمانڈر نے پوچھا، کیا ابھی 10 منٹ پہلے رالف نے میرے موبائل نمبر پر رابطہ کیا تھا؟ ابھی 10 منٹ پہلے ہوٹل کے کاؤنٹر سے کسی کو فون کر رہا تھا،
ہم نہیں جانتے کہ اس نے آپ کا نمبر ڈائل کیا تھا یا نہیں۔ ذرا 1 منٹ کمانڈر، یہ رولف باتھ روم سے آ گیا ہے، آپ اس سے خود پوچھ لیں۔ چند سیکنڈ بعد رولف نے کہا، یس کمانڈر، میں حاضر ہوں، فرمائیے۔ اس نے غرا کر پوچھا، کیا ابھی تم نے مجھے فون کیا تھا؟ نو کمانڈر، میں نے فون نہیں کیا تھا۔ جیرف کہہ رہا تھا کہ ابھی تم نے کاؤنٹر پر آ کر فون کیا تھا۔ یہ درست ہے کہ میں اچانک کاؤنٹر پر آ گیا تھا، لیکن میں نے کسی کو فون نہیں کیا تھا۔ تم جھوٹ بولتے ہو، تمہارا دوسرا ساتھی گواہ ہے کہ تم نے مجھے یا کسی اور کو فون کیا تھا، اور تم ہو کہ سرے سے انکار ہی کر رہے ہو۔ وہ کمانڈر، بات یہ ہے کہ میں بہت پریشان ہوں۔ آپ یقین نہیں کریں گے کہ میں خود کو کس حد تک ایب نارمل محسوس کر رہا ہوں۔ ابھی میں غلطی سے لیڈیز باتھ روم میں چلا گیا تھا۔ کیا تم دن کے وقت پی رہے ہو اور بہک رہے ہو؟ نہیں کامریڈ کمانڈر، آپ میرے ساتھیوں سے پوچھ لیں، میں تو کافی پی رہا تھا۔ میرا خیال ہے تم آرام کرو۔ ہوٹل کے اندر اور باہر جتنے مسلح کامریڈ ہیں وہ جیرف وسکی کی کمانڈ میں رہیں گے۔ میں رات 8 بجے تک وہاں پہنچوں گا۔ کامریڈ کمانڈر نے فون بند کر کے نوروز خان اور نوبل ہائر سے کہا، میرا ماتحت کچھ اپ سیٹ ہو گیا ہے اور خود کو ایب نارمل محسوس کر رہا ہے۔ اس نے فون پر مجھ سے بدتمیزی کی، لیکن میں نے اسے شرمندہ نہیں کیا۔ وہ میرا بہت ہی وفادار اور جان نثار ماتحت ہے، میں اسے 7 خون معاف کر سکتا ہوں۔ نوبل ہائر نے کہا، چلو ٹھیک ہے، اب ہمیں اپنے کام کی بات کرنی چاہیے۔ کمانڈر نے کہا، تم امریکیوں نے افغانستان میں روس کے خلاف محاذ بنا کر ہمیں بہت نقصان پہنچایا۔ ہمارا ملک اب دوسرا سپر پاور نہیں رہا۔ اس قدر نقصان اٹھانے کے بعد ہم تم پر بھروسہ نہیں کریں گے۔ نوبل ہائر نے کہا، سیاست میں کبھی جانی دشمنی اور کبھی پکی دوستی ہو سکتی ہے۔ جب ہم نے تمہارے روسی فوجیوں کو پاکستان کی مدد سے شکست دی تو ہمارے ذہن میں سب سے زیادہ اہمیت روس کو زیر کرنے اور اسے سپر پاور ہونے کا اعزاز چھین لینے کی خواہش تھی۔ ہماری یہ خواہش پوری ہو گئی، لیکن ہم نے اس پہلو پر زیادہ توجہ نہیں دی کہ سینٹرل ایشیا میں تاجکستان، ازبیکستان اور ترکمانستان وغیرہ میں مسلمانوں کی اکثریت ہے اور روس کے زیر ہوتے ہیں۔ مسلمان ان ممالک میں اسلامی حکومتیں قائم کرنے کے لیے جہاد شروع کر دیں گے۔ ویسے یہ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اگر ہم پاکستان کے کاندھوں پر بندوق رکھ کر تم کمیونسٹوں کو پسپا ہونے پر مجبور کر سکتے ہیں، تو اب تمہارے کاندھوں پر بندوق رکھ کر یہاں کے ممالک میں اسلامی جمہوریتیں قائم ہونے کے راستے روک سکتے ہیں۔ کمانڈر نے کہا، مجھے نوروز خان نے بتایا ہے کہ تم یہاں مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی قوت کو کمزور بنانے کا نسخہ لائے ہو۔ میں یہ جانتا ہوں کہ امریکہ اور اسرائیل مسلمانوں سے الرجک ہیں اور انہیں ابھرنے سے پہلے کچل دینا چاہتے ہیں۔ اس نقطۂ نظر سے میں تم پر بھروسہ کر سکتا ہوں کہ تم ہی ہم کمیونسٹوں کے لیے تاجکستان کے شمالی علاقوں میں مضبوطی سے قدم جمانے کے سلسلے میں کوئی کامیاب سیاسی نسخہ لائے ہو۔ جی ہاں، یہ نسخہ ہم کئی ممالک میں آزما چکے ہیں۔ تمہارے جنوب میں پاکستان ہے، وہاں ہیروئن کو مونگ پھلی کی طرح کچھ یوں سستا کیا گیا ہے کہ وہاں کے کئی لاکھ افراد نشے کے عادی ہو چکے ہیں۔ ایک تو پاکستان کی تعلیمی شرح بہت کم ہے، اس پر نشہ غالب رہے تو ایسی قوم کے عام لوگ بندوق اٹھاتے وقت تھر تھر کانپنے لگتے ہیں، یا پھر یہ سمجھ نہیں پاتے کہ ان کے مسلمان حکمرانوں کے پیچھے بڑے مغربی ممالک کس طرح حکومت کر رہے ہیں۔ نوروز خان نے کہا، یہ ہمارا نوبل صاحب بہت دور کی کوڑی لاتا ہے، کہتا ہے ایک آدمی کو مارو تو ہتھیار سے مارو، مگر پوری قوم کو حکمت عملی سے زندہ رکھ کر کچلتے رہو۔ کسی بھی قوم کو جوتوں تلے رکھنے کے لیے 2 حربے ہی کافی ہیں۔ پہلا تو یہ کہ لوگوں کو ان پڑھ اور جاہل رکھو، دوسرا یہ کہ انہیں نشے کا عادی بنا دو۔ کمانڈر نے کہا، ایسی حکمت عملی ہم بھی سمجھتے ہیں، لیکن اس پر عمل کیسے کیا جائے؟ نوبل ہائر نے کہا، جس شہر یا قصبے میں مسلمانوں سے تمہاری جنگ ہوتی ہے وہاں دونوں طرف سے صرف گولیاں ہی نہیں چلتی، بم کے دھماکے بھی ہوتے ہیں۔ تمہاری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ تمہارے جانباز مسلمانوں کے علاقوں کے اسکولوں، کالجوں اور لائبریریوں کی عمارتوں کو بم کے دھماکوں سے تباہ کریں تاکہ اس قوم کی تعلیم کا سلسلہ کھٹائی میں پڑتا رہے۔ نوروز خان نے کہا، یہاں سگریٹ کے چند برانڈ بہت زیادہ فروخت ہوتے ہیں، ہم ایسے برانڈ کے سگریٹوں کے تمباکو میں ہیروئن کی آمیزش کریں گے۔ ایسے سگریٹوں کے کارٹن تاجکستان کے جنوب میں مسلمانوں کے علاقوں میں بھیجے جائیں گے۔ IRP کے جتنے مسلمان مجاہد سگریٹ کے عادی ہیں وہ جلد ہی ہیروئن کے بھی عادی ہو جائیں گے۔ کمانڈر نے کہا، آئیڈیا بہت خوب ہے، سنا ہے ہیروئن کا نشہ آدمی کو خود اپنا دشمن بنا دیتا ہے۔ اگر ہم ایسے سگریٹ کے کارٹن مسلمانوں کے علاقوں میں پہنچانے میں کامیاب ہو جائیں گے تو اس ملک کے مسلمان مجاہدین ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مریں گے۔
हमें गोलियां चलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। नोबल हायर ने कहा, हमारे अमरीकी सरमायादारों ने ऐसे मशहूर व मकबूल सिगरेटों की एजेंसियां मुंह मांगी रकम देकर हासिल कर ली हैं। तुम इत्मीनान रखो, मुसलमानों के इलाकों में सिगरेट सप्लाई करने वाली एजेंसियां हमारी होंगी। आइंदा वहां हीरोइन से भरे हुए सिगरेट के कार्टन जाया करेंगे। कमांडर ने कहा, इसमें शुबा नहीं कि तुम अमरीकी हमारी मुश्किल आसान कर रहे हो। आइंदा हम आसानी से IRP के मुजाहिदीन को पसपा कर सकेंगे, बल्कि पहले की तरह इन्हें अपना महकूम बना सकेंगे। लेकिन इसमें अमेरिका का क्या फ़ायदा है? ईरान सेंट्रल एशिया के ममालिक में इस्लाम दोस्ती के ज़रिए असरअंदाज हो रहा है और अमेरिका नहीं चाहता कि वो ताजिकिस्तान में मुसलमानों का सबसे बड़ा दोस्त मुल्क बन जाए। फिर ये कि ताजिकिस्तान की मशरकी सरहद से चीन का इलाका शुरू होता है। अब रूस में इतना दमखम नहीं रहा कि वो आइंदा सुपर पावर बनने वाले चीन की पेशकदमी को यहाँ रोक सके। उसे रोकने के लिए यहाँ हमारा फ़ौजी अड्डा बनेगा। यानी तुम हमें यहाँ मुसलमानों पर गालिब आने दोगे, इसके बाद तुम हम पर मुसल्लत रहने के लिए यहाँ अपना फ़ौजी अड्डा बनाओगे, हमें आसमान पर चढ़ाते चढ़ाते खजूर में अटका कर छोड़ दोगे। नोबल हायर ने कहा, सीधी सी बात है, ताजिकिस्तान का शुमाली हिस्सा तुम कम्युनिस्टों के पास रहेगा, बाकी जनूब मशरकी इलाकों में हमारी हुकूमत होगी। हमारी ये पेशकश तुम्हें मंजूर नहीं होगी तो फिर हम यहाँ के मुसलमान मुजाहिदीन को इक्तसादी और फ़ौजी इमदाद देंगे। सोच लो, एक तो ईरान उनके साथ है, हमने भी उनका साथ दिया तो तुम्हारी पार्टी के कदम शुमाली इलाकों से भी उखड़ जाएंगे। रूस की पसपाई की मिसाल तो तुम्हारे सामने है ही। कमांडर ने कहा, मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, इस मुल्क में हम दोनों का मुफाद एक दूसरे से वाबस्ता रहेगा। मुझे तुम्हारा तरीक़ाकार बहुत पसंद आ रहा है। उसने मुसाफहे के लिए मुस्कुराकर हाथ बढ़ाया। नोबल हायर बड़ी गर्मजोशी से मुसाफहा करने लगा। मैं कमांडर के ख्यालात पढ़ने लगा। तो शंबे शहर के जुनूब और मशरिक में जो बस्तियां आबाद हैं वहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है। वहाँ काजी अकबर तज्जून एक रूहानी रहनुमा और मारूफ वकील भी हैं। उन्होंने काजी के मुजाहिदीन के नाम से एक मिलिशिया कायम की है जिसमें 8000 मुजाहिदीन हैं। कॉमरेड कमांडर शहर से बाहर आकर उन 8000 मुजाहिदीन से मुकाबला नहीं कर सकता था, लेकिन सोच रहा था कि दो शंबे के इस मकबूजा इलाके से कम्युनिस्टों को भगाने के लिए किसी वक्त भी काजी के मुजाहिदीन हमला कर सकते हैं। इसलिए कमांडर को शाम तक दोशंबे पहुंचकर वहां अपनी पोजीशन मजबूत करनी चाहिए। फिर मैंने मालूम किया कि उसने शहर में कहां कहां मोर्चे बनाए हैं और हर मोर्चे पर कितने मुसल्ला अफराद और किस तरह के हथियार और गोला बारूद हैं। उन्होंने शहर से बाहर मुजाहिदीन की नकलो हरकत देखने के लिए 4 ऊंची इमारात की छतों पर भी मोर्चे बनाए थे और दूरबीन के जरिए दूर तक देखते रहते थे। ऊंची छतों पर बनाए जाने वाले मोर्चे खतरनाक थे। मुजाहिदीन छुपकर मकबूजा इलाके तक नहीं पहुंच सकते थे। इससे पहले ही बेशुमार मुजाहिदीन मारे जाते। वो जिन इमारतों की छतों पर थे उन इमारतों के टेलीफोन्स के जरिए अपने दूसरे साथियों से राबता करते थे। कमांडर ने उन तमाम फ़ोन नंबर्स को एक छोटी डायरी में नोट कर रखा था। मैंने उसे डायरी पढ़ने पर माइल किया और उन 4 इमारात के तमाम फ़ोन नंबर जमीला से नोट करवाए। फिर कमांडर को छोड़कर उसके खास मातहत रॉल्फ विस्की के अंदर पहुंच गया। कमांडर ने उसे आराम करने की हिदायत की थी। वो होटल में मैनेजर के कमरे में लेटा हुआ था। जमीला ने कहा, पापा आप तो यहाँ आते ही मसरूफ़ हो गए हैं, मैं बोर हो रही हूँ, मुझसे भी तो काम लें। मैंने मुस्कुरा कर उसे देखा, उसे वहाँ के तमाम हालात बताए। फिर कहा, तुमने जितने फ़ोन नंबर नोट किए हैं वो कागज़ लेकर मैनेजर के कमरे में जाओ। वहाँ कमांडर का ख़ास मातहत बिस्तर पर लेटा हुआ है। उससे कहो वो उन नंबरों पर बारी बारी अपने लोगों से राबता करे। मैं उसके ज़रिए उन तमाम छत वाले मुसल्ला कॉमरेडों के अंदर पहुँचूँगा। वो जीन्स और जैकेट पहने हुए थी। उछलकर खड़ी हो गई, फिर मेरी हिदायत पर अमल करने के लिए कमरे से चली गई। लिफ्ट के ज़रिए नीचे काउंटर पर पहुंची। वहां उसने दरियाफ्त किया, मैनेजर का कमरा कहाँ है? काउंटर मैन ने उसकी रहनुमाई की। वो किचन की तरफ जाने वाले एक कॉरिडोर से गुजरकर उस कमरे के दरवाजे पर पहुंची। फिर उसने दस्तक दी। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? क्या दरवाजे पर टैग नहीं लगा हुआ है कि मदाखलत ना की जाए? वो बोली, हाँ, मगर मुझ जैसी हसीन लड़की के लिए ये टैग नहीं हो सकता। दरवाज़ा खोलकर मेरे हुस्न का जलवा देखो। दरवाज़ा खुल गया। रॉल्फ ने उसे देखकर कहा, अच्छा तो तुम जमीला राजी हो? तुम बाप बेटी पर पहरा लगाया गया है। वो अंदर आकर दरवाज़ा बंद करती हुई बोली, जानती हूँ हमें होटल के बाहर जाने नहीं दिया जाएगा, इसलिए मैं होटल के अंदर इस कमरे में आई हूँ। मुझे पता नहीं था कि यहाँ तुम्हारा एक और साथी भी है।
दूसरे साथी ने अपनी जगह से उठकर कहा, कोई बात नहीं मेरी जान, हम दोनों ही तुम्हें खुश करेंगे, लेकिन मुझे एक ही की ज़रूरत है। ये कहते ही उसने एक उल्टा हाथ दूसरे साथी के मुंह पर मारा। ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि वो हसीना का हाथ नहीं, लोहे का रॉड होगा। उसके कुछ दांत लहू के साथ बाहर आए। वो चकराकर गिर पड़ा। रॉल्फ ने फौरन ही पलटकर बिस्तर से गन उठाई। उसे उठाने और पलटकर फायर करने में जितना वक्त लग सकता था, उससे पहले ही जमीला की एक ठोकर गन पर पड़ी। उसने घूमकर दूसरी ठोकर उसके मुंह पर मारी। रॉल्फ का सर चकरा गया। जमीला ने उसकी गन उठाकर कहा, मैं अभी तुम्हारी हड्डियां तोड़ना नहीं चाहती। ये पर्ची पकड़ो, इस पर कई फ़ोन नंबर्स हैं, तुम रिसीवर उठाओ और पहला नंबर डायल करो। वो गन पॉइंट पर था, इनकार नहीं कर सकता था। फिर अपने दूसरे साथी का हशर देख रहा था। उसके कुछ दांत लहू में डूबे हुए कालीन पर पड़े थे और वो सिर्फ एक ही हाथ में बेहोश हो गया था। उसने रिसीवर उठाकर पर्ची पर लिखा हुआ पहला फ़ोन नंबर डायल किया। मैं उसके अंदर था। राबता कायम होने पर वो बोला, मैं रॉल्फ बोल रहा हूँ, हमारे गनमैन छत पर हैं, उनमें से किसी को बुलाओ। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, हेलो कॉमरेड, मैं जोसेफ बोल रहा हूँ, कोई नई इत्तला है? मैंने रॉल्फ के हाथ से रिसीवर रखवा दिया। फिर जमीला से कहा, मैं एक छत वाले मोर्चे पर जा रहा हूँ, मेरी वापसी तक अपने शिकार को खामोश बिठाए रखो। मैं एक इमारत की छत पर मोर्चा बनाने वाले कॉमरेड जोसेफ के दिमाग में आ गया। उसके ख्यालात ने बताया कि वो एक ऐसी इमारत है जिसमें मुख्तलिफ दफातर हैं। छत पर मोर्चा बनाने वालों को देखकर तमाम दफातर बंद कर दिए गए थे। इमारत खाली हो गई थी। उस छत पर जोसेफ के अलावा 9 मुसल्लह अफराद थे। उनमें से 2 अफराद आंखों से दूरबीन लगाए शहर से बाहर एक बस्ती की समत देख रहे थे। मैंने जोसेफ के जरिए 3 मुसल्लह अफराद की आवाज़ें सुनी। फिर जोसेफ की ज़ुबान से एक दूरबीन वाले से पूछा, क्या बस्ती में कोई मुसल्लह मुसलमान नज़र आ रहा है? वो आंखों से दूरबीन हटाकर बोला, हम सुबह से देख रहे हैं, उन मुसलमानों की औरतें और बच्चे नज़र आ रहे हैं, लेकिन मर्द एक भी नहीं है। ऐसा लगता है वो लोग दूरबीन के बगैर हमें देख रहे हैं और हमारी नज़रों से छुपे हुए हैं। दूसरे दूरबीन वाले ने कहा, मेरा ख्याल है वो रात को हमला करेंगे, इसलिए अभी घरों में सो रहे हैं। आखिर वो सुबह से कितना सोएंगे? अब शाम होने वाली है। ठहरो, मैं मुंडेर पर चढ़कर ज़रा और दूर तक देखता हूँ। वो दूरबीन लिए मुंडेर पर चढ़ा। फिर 7 मंजिला इमारत की छत से दूसरी तरफ छलांग लगा दी। उसके तमाम साथियों ने हैरानी से कहा, अरे इसने क्यों छलांग लगा दी? उन्होंने मुंडेर के दूसरी तरफ देखा। बहुत नीचे एक शाहराह पर कूदने वाले की लाश पड़ी हुई थी। उसी वक्त दूसरा दूरबीन वाला मुंडेर पर चढ़ गया था और अपने साथियों को क्लाशनकोव के निशाने पर रखते हुए कह रहा था, मुझे गोली मार दो, मैं भी अपने कॉमरेड के पास नीचे जाना चाहता हूँ। एक कॉमरेड ने पूछा, ये क्या हो रहा है? क्या तुम भी पागल हो गए हो? उस टेलीपैथी ज़दा पागल ने फायरिंग की। तड़ातड़ की आवाज़ के साथ 3 मुसल्लह कॉमरेड गोलियां खाकर गिरे। चौथे ने अपना नंबर आने से पहले ही उस दूरबीन वाले को गोली मार दी। वो चीखता हुआ मुंडेर की बुलंदी से दूसरी तरफ नीचे अपने साथी की लाश पर जाकर गिर पड़ा। नीचे 2 और ऊपर 3 लाशें हो गईं। मैंने मज़ीद 3 मुसल्लह अफराद की आवाज़ें सुनी हुई थीं। उन तीनों ने बेख्तियार एक दूसरे पर फायरिंग की। फायरिंग के नतीजे में 4 मरे, सिर्फ जोसेफ रह गया। उसने अपनी गन की नाल को पेशानी पर रखकर कहा, जब कोई साथी ना रहा तो मैं क्या रहूँगा? उसने खुदकशी कर ली। मैंने जमीला के पास आकर कहा, अब इससे दूसरे फ़ोन नंबर पर राबता कराओ। वो रॉल्फ विस्की से बोली, कम ऑन, अब पर्ची का दूसरा फ़ोन नंबर डायल करो। उसने हुक्म की तामील की। मैं उसके ज़रिए दूसरी बुलंद इमारत की छत वालों के दिमागों में पहुंचा। वहां भी उन मुसल्लह अफराद को एक दूसरे पर गोली चलाने के लिए मजबूर किया। तीसरी और चौथी इमारतों की छतों से ज़्यादा मुसल्लह अफराद को बुलंदी से कूदकर मरने पर मजबूर किया। तकरीबन 1.5 घंटे में बुलंद इमारतों के चारों मोर्चे वीरान हो गए या मोर्चे बनाने वालों का कब्रिस्तान बन गए। मैंने जमीला से कहा, काम हो चुका है, तुम रॉल्फ और उसके साथी को ख़त्म करके चली आओ। शाम के साए गहरे हो चले थे। रात की तारीकी फैलने वाली थी। इससे पहले शहर की तमाम दुकानें बंद हो गई थीं। शाहराएं और गलियां सुनसान हो गई थीं। तमाम घरों की खिड़कियां और दरवाजे बंद हो गए थे। शहर वीरान हो तो सड़कों और गलियों में महज आवारा कुत्ते रह जाते हैं, लेकिन एक कुत्ता भी नजर नहीं आ रहा था। शायद कुत्ते भी वहां की खाना जंगी के मामूल को समझ गए थे, इसलिए कहीं जाकर छुप गए थे। मैं कॉमरेड कमांडर के पास पहुंच गया। वो एक वैगन कार में बैठा था। आगे पीछे वाली सीटों पर उसके मुसल्लह बॉडीगार्ड्स थे।
اس نے شہر میں داخل ہوتے وقت ڈرائیور سے کہا، ہمارے ایک مورچے سے ہو کر چلو، ہمارے جنگ باز کامریڈز کو کھانے یا مزید ہتھیاروں کی ضرورت ہوگی تو فوراً ضرورت پوری کی جائے گی۔ وہ پہلے مورچے میں آئے۔ کمانڈر نے گاڑی سے اتر کر اپنے مسلح جاں بازوں سے مصافحہ کیا۔ ان سے پوچھا، کیا پوری طرح الرٹ ہو؟ کسی چیز کی ضرورت تو نہیں؟ اس مورچے کے انچارج نے جواب دیا، ہم پوری طرح مستعد ہیں، کھانا اور ہتھیار سپلائی کرنے والی ٹیم یہاں آتی رہتی ہے، فی الحال کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر محمد انیب سلیمی کے ساتھ مزید اقساط سننے کے لیے ہمارے چینل کا سبسکرائبر بنیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کے متعلق نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ISI اور پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔